बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि हुकूमत की 3 साला कारकर्दगी पर शहरी फट पड़े। कहते हैं बदतरीन महंगाई ने जीना मुहाल कर दिया है। आटा, चीनी, घी, दालें, सब्जी कुछ भी तो सस्ता नहीं। हुकूमत का सेहत इंसाफ कार्ड प्रोग्राम भी अधूरा है। जान बचाने वाली अद्वियात 500% तक महंगी हो चुकी हैं। ताजिर कारोबार की तबाही के दहाई देने लगे। अपोजिशन अराकीन ने भी हुकूमती कारकर्दगी को आड़े हाथों लिया। तब्दीली के 3 साल बहुत ही भारी पड़े हैं, ये कहना है अवाम का। शहरियों के मुताबिक आटा, चीनी, घी के निर्ख दुगना हो गए। सब्जी और फलों की कीमतें भी आसमान से बातें कर रही हैं। 3 साल कारकर्दगी में इमरान खान साहब ने कुछ भी नहीं किया। अवाम पिस रही है, परेशान है। सर हुकूमत की कारकर्दगी तो वैसे मुतमिन है, लेकिन जो हुकूमत दे तलीमी मियार दा मसला बनया है वो जे बच्चों नाल जुल्म हो रहा है। कदे उन्हां दे एंट्री टेस्ट दे मसले, कदे किस तरह मसले, आया दिन कुछ न कुछ नए नोटिफिकेशन आ जाते हैं। जिस तलीम 3 साल में क्या किया, 300 गुना महंगाई कर दी है। हुकूमत का सेहत का फ्लैगशिप प्रोग्राम इंसाफ सेहत कार्ड भी अधूरा है, जबकि जान बचाने वाली अद्वियात 500% तक महंगी हो चुकी हैं। हुकूमत की 3 साला कारकर्दगी से ताजिर बरादरी भी खुश नहीं। कहते हैं हुकूमत का सारा जोर टैक्स बढ़ाने पर है। सार्फिन की कुव्वत खरीद ही खत्म हो चुकी। कारोबार कहाँ तरक्की करेगा। यार ये हुकूमत जो है ना PTI की, ये महंगाई कंट्रोल नहीं कर सकी। जो भी बात होती है इनके पास एक ही काम है, यू टर्न, सिर्फ यू टर्न लेना है इन्होंने। खान साहब उधर बैठे हुए बड़ा दिलासे दे रहे हैं, हमारी शरह बढ़ रही है। खास तौर पे ये जो दौर, ये जो खान साहब का टाइम चल रहा है, दौर चल रहा है, बहुत मुश्किल है। आपने भी देखा है डॉलर कहाँ से कहाँ पे चला गया। 120 पे था, अब जैसे कल मतलब एक्सट्रीम पाकिस्तान लेवल पे उसकी प्राइस थी 166। तो बात यह है कि बहुत चीज़ों को फ़र्क पड़ता है, महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है। अवाम और ताजिर खुश नहीं तो ऑपोजिशन अरकान कहाँ पीछे रहने वाले हैं। हुकूमती कारकर्दगी को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया है। महंगाई से इस कदर लोग तंग हैं कि जो मियाँ वाली के लोग लाहौर में आबाद हैं वो भी तंग आके कह रहे हैं कि हमने इस दफ़ा इनको वोट नहीं देना। आम बंदे से बात करके पूछ लें कि वो क्या जवाब दे रहा है, वो महंगाई का क्या। आप भी इसी दुनिया में हैं, मुझे बताएं वो जो ग्रोसरी हमारी 5-6 हज़ार में आ जाती थी वो अब डबल ट्रिपल कीमत में चली गई है। शहरियों का कहना है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने फौरी रिलीफ के बुलंदो बांग वादे और दावे किए थे, लेकिन 3 साल बाद भी कोई वादा शर्मिंदा ताबीर न हो सका। एप्टिमा के इलेक्शन में गौहर एजाज ग्रुप मुसलसल 13वीं मरतबा कामयाब। ग्रुप लीडर एप्टिमा गौहर एजाज ने टेक्सटाइल सेक्टर के एतमाद पर शुक्रिया अदा किया। कहते हैं टेक्सटाइल की बरामदात में $3 अरब का इजाफा हुआ है। पंजाब में 100 टेक्सटाइल मिल्स लग रही हैं, जिससे 20 लाख से ज्यादा नौकरियां पैदा होंगी। एप्टिमा के इलेक्शन में गौहर एजाज ग्रुप का क्लीन स्वीप। मुसलसल 13वीं मरतबा गौहर एजाज ग्रुप बिला मुकाबला मुंतखब हो गया। सेंट्रल की 12 सीटों पर अब्दुल रहीम नासिर, अहमद शफी, बिलाल शरीफ, हुसैन अहमद, इरफान अहमद, सैयद उमर शाह, आमिर शेख, आसिफ इनाम, तारिक सऊद, मुअज्जम एजाज, अफजल उमर और मोहम्मद यासीन मुंतखब हुए। ग्रुप लीडर एप्टिमा गौहर एजाज ने 13 साल से मुसलसल एतमाद पर शुक्रिया अदा किया। उन्होंने अब्दुल रहीम नासिर को एप्टिमा का सेंट्रल चेयरमैन नामजद किया। हामिद जमान चेयरमैन एप्टिमा पंजाब, मोहम्मद कामरान अरशद सीनियर वाइस चेयरमैन, मोहम्मद अनीस वाइस चेयरमैन और असद शफी को खजांची एप्टिमा नामजद किया गया। हमने सेंट्रल मैनेजिंग कमेटी में रहीम नासिर साहब को नॉमिनेट किया है। पाकिस्तान के जो है टॉप 3 इंडस्ट्रियलिस्ट में उनका नाम आता है, उनकी कंपनी का। तो हमारी ग्रुप की तरफ से ना सिर्फ हम रिज़ल्ट जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह डिक्लेयर कर रहे हैं इस साल की सेंट्रल मैनेजिंग कमेटी का, नॉर्दर्न जोन का, सदर्न जोन का, बल्कि साथ साथ अपना कैंडिडेट भी नॉमिनेट कर रहे हैं जो अगले साल आदिल बशीर साहब से 1 अक्टूबर को जो है इंशाअल्लाह ताला टेक ओवर करेंगे। गौहर एजाज का कहना है कि टेक्सटाइल की बरामदात में $3 अरब का इजाफा हुआ है। पंजाब में 100 टेक्सटाइल मिल्स लग रही हैं, जिससे 20 लाख से ज्यादा नौकरियां पैदा होंगी। हुकूमत से अपील है कि वो हमें गैस और बिजली खित्ते की कीमतों पर फराहम करे। हम टेक्सटाइल की सनत की एक्सपोर्ट ही बढ़ा लेंगे जो है वो इस 5 साल के अरसे में जो हमारा टारगेट है वो $13 बिलियन को $25 बिलियन करना है। गौहर एजाज ने तमाम नौ मुंतखब अहदेदारों और बॉडी को मुबारकबाद दी। उन्होंने नौ मुंतखब बॉडी को टेक्सटाइल इंडस्ट्री की बेहतरी के लिए काम करने की हिदायत की। कैमरामैन अदील चौधरी के हमरा सईद अहमद, सिटी 42। चेयरमैन सिटी न्यूज़ नेटवर्क के लिए ताज़ियत का सिलसिला जारी है। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की 37D मॉडल टाउन आमद। सैयद अफजल हुसैन नकवी मरहूम की अहलिया से मुलाकात की। कहा
افضل حسین نقوی درد دل رکھنے والے انسان تھے. صدر نون لیگ کا دکھ کا اظہار, مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی. چیئرمین سٹی نیوز نیٹ ورک کے لیے تعزیت کرنے آنے والوں کا سلسلہ جاری ہے. میاں محمد شہباز شریف بھی 37D ماڈل ٹاؤن پہنچے. سید افضل حسین نقوی مرحوم کی اہلیہ سے ملاقات کی اور کہا کہ افضل حسین نقوی درد دل رکھنے والے انسان تھے. صدر نون لیگ کا دکھ کا بھی اظہار اور مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے اس موقع پر دعا بھی کی گئی. چیئرمین سٹی نیوز نیٹ ورک کے لیے تعزیت کرنے والوں کا سلسلہ جاری ہے اور اسی سلسلے میں میاں محمد شہباز شریف بھی 37D ماڈل ٹاؤن ان کی رہائش گاہ پہنچے. سید افضل حسین نقوی مرحوم کی اہلیہ سے ملاقات کی اور کہا کہ افضل حسین نقوی درد دل رکھنے والے انسان تھے. صدر نون لیگ نے دکھ کا اظہار کیا اور مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے دعا بھی کی. پنجاب حکومت ٹرانسپورٹ نیٹ ورکنگ کمپنی کے لیے قانون سازی کرے گی. محکمہ قانون سے مشاورت کے بعد جلد مسودہ کابینہ کو ارسال کیا جائے گا. ٹرانسپورٹ کمپنیز کو ٹیکس نیٹ میں لا کر ذرائع آمدن اور گاڑیوں سے متعلق ڈیٹا جمع کیا جائے گا. پنجاب میں ٹرمینل ایکٹ کے بعد اب نیٹ ورکنگ کمپنی کے متعلق الگ سے قانون سازی ہوگی. نیٹ ورکنگ کمپنی کے نئے قانون میں ٹیکسز کا نفاذ اور جرمانے شامل ہوں گے. ٹرانسپورٹ کمپنیوں میں کیب اور ہیوی ٹرانسپورٹ بھی نیٹ ورکنگ گروپ میں شامل کیے جائیں گے. ذرائع کا کہنا ہے کہ محکمہ ٹرانسپورٹ کی محکمہ قانون سازی کے ساتھ مشاورت جاری ہے اور جلد کابینہ کو تیار کردہ مسودہ منظوری کے لیے بھیجا جائے گا. حکام کے مطابق نئے قانون کا بنیادی مقصد ٹرانسپورٹ کمپنیوں کو قانونی دائرہ کار میں لانا ہے جس میں گڈس اور مسافر گاڑیاں شامل ہیں. ماحول دوست منصوبہ. لاہور کی سڑکوں پر ڈبل ڈیکر بسوں کے ساتھ الیکٹرک بسیں بھی دوڑیں گی. محکمہ ٹرانسپورٹ کا PC1 تیار. 200 الیکٹرک بسوں کی خریداری کے لیے 3 ارب 40 کروڑ کا تخمینہ. محکمہ ٹرانسپورٹ پنجاب نے 200 الیکٹرک بسوں کی خریداری کے لیے تیار کیا گیا PC1 P&D بورڈ کو ارسال کر دیا ہے جس میں صوبائی ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی کے اجلاس میں نئی بسوں کی خریداری کے لیے منظوری دی جائے گی. PC1 کی منظوری کے بعد بسوں کی خریداری کے لیے ٹینڈر جاری کر دیا جائے گا. حکام کے مطابق لاہور کو 50 جبکہ 150 الیکٹرک بسیں دیگر اضلاع میں بھیجی جائیں گی. ان بسوں پر سالانہ اخراجات بھی کم ہوں گے جبکہ حکومت کے ذرائع آمدن میں اضافہ ہوگا. میٹرو بس ڈرائیورز کے بقایا جات کی ادائیگی. وعدہ وفا نہ ہوا. ڈرائیورز کا گجومتا اسٹیشن پر علامتی احتجاج. منگل سے دوبارہ پہیہ جام ہڑتال کا اعلان کر دیا. میٹرو بس ڈرائیورز کے بقایا جات کی ادائیگی نہیں ہو پائی. ڈرائیورز نے گجومتا اسٹیشن پر علامتی احتجاج کیا اور منگل سے دوبارہ پہیہ جام ہڑتال کا اعلان کر دیا. ڈپٹی کمشنرز کی تعیناتیوں میں منظور نظر افراد کو نوازا جانے لگا. سینئر DMG افسران کو نظر انداز کر دیا گیا. کئی افسران نے دوسری اور تیسری بار بہتی گنگا میں ہاتھ دھو لیے. حقدار منہ دیکھتے رہ گئے. بیوروکریسی کی تعیناتیوں کے حوالے سے بھی حکومت کے انداز نرالے ہیں. ڈپٹی کمشنرز کی تعیناتیوں میں منظور نظر افراد کو مبینہ طور پر نوازا جا رہا ہے جبکہ سینئر DMG افسران کو مسلسل نظر انداز کیا جا رہا ہے. اثر و رسوخ ہونے کے باعث کئی افسران دوسری اور تیسری بار DC تعینات ہو گئے. محمد علی مسلسل دوسری بار DC لگنے میں کامیاب ہو گئے ہیں جبکہ علی شہزاد بھی مسلسل تیسرے ضلع میں ڈپٹی کمشنر لگائے گئے ہیں. محمد عمر شیر چٹھا مسلسل دوسرے ضلع لاہور میں DC تعینات ہوئے ہیں. محمد عمر شیر چٹھا گریڈ 18 اور 38ویں کامن سے ہیں. DMG کے 35 اور 36ویں کامن کے افسران تعیناتی کے لیے منہ دیکھتے رہ گئے. ذیشان شبیر رانا ایک بار بھی ڈپٹی کمشنر نہیں لگ سکے. عثمان خالد، عاصم جاوید، عدنان آوان، محمد محبوب اور عمرانہ توقیر بھی ابھی تک مسلسل نظر انداز ہو رہی ہیں. LDA کا 2 سال کے بعد پارک اینڈ شاپ ایرینا پروجیکٹ پر دوبارہ کام شروع کرنے کا فیصلہ. سول الیکٹریکل اور فنشنگ ورک پر مشتمل 25 کروڑ کا دوسرا ٹینڈر فائنل کر لیا گیا. لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے پارک اینڈ شاپ ارینا پروجیکٹ جوہر ٹاؤن پر دوبارہ کام شروع کر دیا گیا ہے. LDA انجینئرنگ ونگ نے سول، الیکٹریکل اور فنشنگ ورکس پر مشتمل 25 کروڑ کا دوسرا ٹینڈر فائنل کر دیا ہے. ٹینڈر میں آئی کین انجینئرنگ کا نام فائنل کیا گیا ہے. منصوبے پر 2 سال سے تعمیراتی کام بند تھا. LDA گورننگ باڈی نے منصوبہ دوبارہ شروع کرنے کا فیصلہ دیا تھا. منصوبے کے باقی کاموں کو مکمل نہ کرنے سے لاگت میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. LDA ٹینڈر فائنل کر کے کچھ روز میں ورک آرڈر جاری کر دے گا. ہائی کورٹ نے مرحلہ وار میڈیکل انٹری ٹیسٹ کا امتحانی شیڈیول روکنے کی درخواست مسترد کر دی. عدالت نے ریمارکس دینے کہ نالائق طالب علم ہمیشہ یہی دعا کرتا رہتا ہے کہ کبھی امتحان نہ ہو، چھت گر جائے یا امتحان لینے والے مر جائیں.
मुज़म्मिल अख्तर शब्बीर ने तालिबा मारिया सईद की दरखास्त पर तहरीरी हुक्म जारी किया। तहरीरी हुक्म में कहा गया कि एक तालिब इल्म की तैयारी न होने का ये मतलब नहीं कि हजारों काबिल तालिब इल्मों को इम्तिहान देने से रोक दिया जाए। UHS को ज्यादा से ज्यादा ये कहा जा सकता है कि आपसे जबरदस्ती इम्तिहान न लिया जाए। अदालत ने करार दिया कि पॉलिसी मामलात में अदालत मुदाखलत नहीं कर सकती। अदालत ने रजिस्ट्रार UHS को तालिबा को सुनकर फैसला करने की हिदायत करते हुए दरखास्त निपटा दी। दरखास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि UHS ने MBBS का मरहलावार इम्तिहानी शेड्यूल जारी किया। दाखिला भिजवाने के 6 दिन बाद एंट्री टेस्ट का शेड्यूल जारी कर दिया गया। फौरी शेड्यूल जारी होने से तैयारी का मौका नहीं मिल सका। महकमा जेल खानाजात का शोहदा को खिराज अकीदत, लवाहिकीन के लिए मुस्तकिल बुनियादों पर माली इमदाद और बच्चों को नौकरियां देने का ऐलान किया। तकरीब में शोहदा की फैमिलीज को मोटरसाइकिलें भी दी गईं। कैंप जेल लाहौर में शोहदा कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। मेहमान खसूसी वजीर जेल खानाजात फयाजुल हसन चौहान को सलामी पेश की गई। कॉन्फ्रेंस में 18 शोहदा की फैमिलियों ने शिरकत की। सूबाई वजीर जेल और IG जेल ने शोहदा की फैमिलियों का इस्तकबाल किया और फूल पेश किए। फयाजुल हसन चौहान का कहना था कि जेल खानाजात का महकमा सबसे ज्यादा नजरअंदाज किया गया। प्रिजन फाउंडेशन से शोहदा की फैमिलियों और मुलाजमीन की माली मुआवनत की जाएगी। शहीद का कोई कर्ज अदा नहीं कर सकता कोई सोसाइटी, कोई माशरा, जितना बड़े से बड़ा भी आप उसके लिए कर लें। और फिर ये जेल खानाजात के मुलाजमीन और अफसरान के जो मुल्क दुश्मन ताकतों के जो अहलकार हैं, जो जुराइम पेशा लोग हैं, जो इंसान दुश्मन ताकतों के जनाब हरकारें हैं, उनको डील करने की पादाश में अगर उनको शहीद कर दिया जाए या पैरालाइज कर दिया जाए या ज़ख्मी कर दिया जाए, तो मैं ये समझता हूँ कि वो भी एक बड़ी आला और अरफा इज़्ज़त वक़ार और एहतराम की दुनिया के अंदर भी और आखिरत के अंदर भी एक पोजीशन रखते हैं। IG जेल खानाजात मिर्जा शाहिद सलीम बेग ने तस्लीम किया कि वो भरपूर कोशिश के बावजूद शोहदा के बच्चों को फैमिली क्लेम पर नौकरी ना दिलवा सके। मैं शर्मिंदा हूँ कि कम से कम 20-20 साल तक हमने उन अजीम लोगों को और उनकी फैमिलीज को बिल्कुल इग्नोर किए रखा। अल्लाह ताला सभी के दर्जात बुलंद करे और उनकी फैमिली की तमाम मुश्किलात आसान करें। तकरीब के अख्ताम पर शोहदा की फैमिलीज को मोटरसाइकिल और शील्ड्स दी गईं। कैमरामैन राना अयाज के हमरा अली साही, सिटी 42। किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी का 56वां सिंडिकेट का इजलास हुआ। प्रोफेसर सायरा अफजल को डीन पब्लिक हेल्थ, प्रोफेसर तैमूर लतीफ़ मलिक को चेयरमैन डिपार्टमेंट ऑफ ENT, जबकि प्रोफेसर फरहाना सज्जाद को चेयरपर्सन शोबा एनाटॉमी तैनात करने की मंजूरी दे दी गई। वाइस चांसलर किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी प्रोफेसर खालिद मसूद गोंदल की ज़ेर सदारत सिंडिकेट का इजलास हुआ। कोरोना की वबा के दौरान यूनिवर्सिटी की कारकर्दगी का जायजा लिया गया। तरक्याती मंसूबों को तरजीही बुनियादों पर मुकम्मल करने पर इत्तेफाक किया गया। इस मौके पर पार्लिमानी सेक्रेटरी उमर आफ्ताब अहमद ढिल्लू, स्पेशल सेक्रेटरी हायर एजुकेशन नईम गौस, वाइस चांसलर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी प्रोफेसर तनवीर खालिक, डीन फैकल्टी ऑफ केमिकल इंजीनियरिंग UET प्रोफेसर नवीद रमज़ान, डिप्टी सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर डॉक्टर उमर इसहाक, डिप्टी सेक्रेटरी फाइनेंस काशिफ अली और दीगर डीन्स और यूनिवर्सिटी से मुल्हिका हस्पतालों के MS साहिबान भी मौजूद थे। सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर परवेज़ मलिक और जनरल सेक्रेटरी ख्वाजा इमरान नज़ीर की टाउनशिप मदीना मार्केट आमद। ताजिर रहनुमाओं ने लीगी कायदीन को मसाइल बारे आगाह किया। मदीना मार्केट में सदर मुस्लिम लीग नून लाहौर परवेज़ मलिक और जनरल सेक्रेटरी ख्वाजा इमरान नज़ीर की आमद पर ताजिर बरादरी की जानिब से शानदार इस्तकबाल किया गया। इस मौके पर UC 232 के टिकट होल्डर मियाँ सलीम अजमल हाशमी, ताजिर रहनुमा गुड्डू भाई आगाज़, जाहिद इकबाल, ताहिर इस्लाम गुड्डू, मिर्ज़ा रेहान बेग, मलिक इत्तेफाक, राशिद कुरैशी, मोइन बट, अफजाल खान, AR बलोच समेत दीगर ताजिर रहनुमा भी मौजूद थे। ताजिर बरादरी ने लीगी कायदीन को मसाइल बारे आगाह किया। परवेज़ मलिक और ख्वाजा इमरान नज़ीर ने ताजिर बरादरी के मसाइल हल करने की यकीन दहानी करवाई। MNA अली परवेज़ मलिक का वाल्टन बोर्ड वार्ड 3 चरड़ पिन का दौरा। मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार की इंतखाबी मुहिम का जायजा। गाजी रोड चरड़ पिन में MNA अली परवेज़ मलिक ने इंतखाबी मुहिम का जायजा लिया। उम्मीदवार वाल्टन बोर्ड वार्ड 3 चौधरी शरीफ नंबरदार ने इंतखाबी मुहिम बारे ब्रीफिंग दी। इस मौके पर कैसर महमूद, मलिक शफीक, मियाँ इमरान, राना शहजाद, सआदत अली समेत दीगर भी मौजूद थे। अली परवेज़ मलिक का कहना था कि हुकूमत की नाकिस पॉलिसी से अवाम तंग आ चुकी है। उनका कहना था कि बराह रास्त इंतखाबी मुहिम का हिस्सा नहीं बन सकते। पार्टी की हिदायत पर उम्मीदवारों को रहनुमाई फराहम की जा रही है।
صدر پی ٹی آئی سینٹرل پنجاب سینیٹر اعجاز چودھری نے کینٹ کنٹونمنٹ بورڈ اور وارڈ 2 میں انتخابی دفاتر کا افتتاح کیا۔ کینٹ کنٹونمنٹ بورڈ وارڈ 1 کے امیدوار صابر حفیظ بٹ، وارڈ 2 کے امیدوار عظیم اختر، جنرل سیکرٹری سینٹرل پنجاب علی امتیاز وڑائچ، رہنما تحریک انصاف محمد علی خان، صدر انجمن تاجران قائد اعظم گروپ ملک امانت علی، مظہر حفیظ بٹ، چودھری اخلاق اور زین شیخ سمیت ملحقہ حلقے کی عوام کی کثیر تعداد اس موقع پر موجود رہی۔ سینیٹر اعجاز چودھری نے ملک امانت کو کنٹونمنٹ بورڈ کی انتخابی مہم کا انچارج مقرر کر دیا۔ سینئر صحافی سہیل وڑائچ کا جیل روڈ پر واقع سرور انسٹیٹیوٹ آف پروفیشنل اسٹڈیز کا دورہ، انسٹیٹیوٹ کے مختلف حصے دیکھے۔ جیل روڈ پر واقع سرور انسٹیٹیوٹ آف پروفیشنل اسٹڈیز کے سی ای او محسن سرور نے سہیل وڑائچ کا استقبال کیا اور انہیں سبز کے تمام کورسز پر تفصیلی بریفنگ دی۔ اس موقع پر لندن سے آتے ہوئے تاجر عمر ملک اور عظیم بھٹی سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ سینئر صحافی سہیل وڑائچ کو انسٹیٹیوٹ کے مختلف شعبہ جات کا دورہ کروایا گیا۔ سہیل وڑائچ کا کہنا تھا کہ سرور انسٹیٹیوٹ آف پروفیشنل اسٹڈیز بیرون ممالک تعلیم دلوانے کا ماہر ادارہ ہے۔ ہیلتھ سمیت دیگر شعبوں کی بین الاقوامی معیار کے مطابق تعلیم دلوانا ایک نیکی ہے، اس سے ہمارے نوجوانوں کا مستقبل بھی محفوظ ہے۔ شاہ عالم مارکیٹ کے تاجروں کا آل پاکستان انجمن تاجران کی قیادت کے اعزاز میں ظہرانہ۔ جنرل سیکرٹری آل پاکستان انجمن تاجران نعیم میر نے اندرون شہر میں تاجروں کی تنظیم سازی کی اور نوٹیفیکیشن بھی جاری کیے۔ صدر ریڈی میڈ گارمنٹس عمر جاوید بٹ، تاجر رہنما میاں مقبول اور میجر ریٹائرڈ یاسین کی جانب سے آل پاکستان انجمن تاجران لاہور کی قیادت کے اعزاز میں ظہرانے کا اہتمام کیا گیا۔ ظہرانے میں جنرل سیکرٹری آل پاکستان انجمن تاجران نعیم میر، صدر آل پاکستان انجمن تاجران پنجاب اعجاز چودھری، صدر لاہور شاہد نذیر، میاں خلیل عبیر، میاں جمیل شاہد سمیت تاجروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور ابھی آپ کو بتائیں کہ دی یونیورسٹی آف لاہور اور ICRC کے اشتراک سے ہیلتھ ورکرز پر تشدد کی روک تھام کے لیے ای لرننگ ایپ کی افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ شرکاء نے علاج معالجے کی بہترین سہولیات کے لیے ہیلتھ ورکرز کے تحفظ پر زور دیا۔ پرنسپل یونیورسٹی کالج آف میڈیسن اینڈ ڈینٹسٹری پروفیسر ڈاکٹر مہوش عروج نے افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہیلتھ ورکرز پر تشدد عالمی مسئلہ بن چکا ہے۔ اس رجحان کی روک تھام کے لیے یونیورسٹی آف لاہور اور ICRC نے مشترکہ طور پر ایپ تیار کی ہے جس سے ہیلتھ ورکرز اور مریضوں کو آن لائن تربیت میں مدد ملے گی۔ یکساں قومی نصاب، محکمہ لٹریسی اور جائکا کے زیر اہتمام ALP پرائمری ٹیکسٹ بک لرننگ میٹیریل ڈیولپمنٹ ورکشاپ کا انعقاد۔ صوبے بھر سے ماہرین مضامین اور نصاب نے شرکت کی۔ محکمہ لٹریسی اور جائکا کے زیر اہتمام ہونے والی ورکشاپ میں صوبائی وزیر لٹریسی راجہ راشد حفیظ نے خصوصی شرکت کی۔ ورکشاپ سے خطاب کرتے ہوئے صوبائی وزیر نے کہا کہ محکمہ لٹریسی کا مکمل فوکس یکساں قومی نصاب تعلیم پر عمل درآمد کو یقینی بنانا ہے اور اس سلیبس کو بہترین تفہیم و تعلیم پر مبنی بنیادوں پر ترتیب دیا جا رہا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ سابقہ تعلیمی مواد کے خد و خال کا جائزہ لینے کے بعد طلبہ طالبات کے لیے نصاب مرتب کیا جا رہا ہے اور اگلے ماہ تک مکمل نصاب تیار کر کے لانچ کر دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کے احکامات پر پولیس نے ایک بار پھر سے کھلی کچہریوں کا آغاز کر دیا ہے۔ DIG آپریشن آفس میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ DIG سہیل چودھری کا کہنا تھا کہ پولیس افسران کے دروازے عوام کے لیے ہر وقت کھلے رہیں گے۔ DIG آفس میں آنے والے سائلین کی بڑی تعداد نے کھلی کچہری میں شرکت کی۔ DIG آپریشن سہیل چودھری نے سائلین کی درخواستوں پر فوری کارروائی کے احکامات جاری کیے۔ سہیل چودھری کا کہنا تھا کہ عوام کے لیے مجھ سمیت تمام افسران کے دفاتر ہر وقت کھلے ہیں۔ عوام کے مسائل کے فوری ازالے کی پالیسی پر کار فرما ہے۔ صدر لاہور چیمبر میاں طارق مصباح کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ شہر کے تجارتی اور کاروباری علاقوں میں ٹریفک مسائل بارے گفتگو کی گئی۔ اجلاس میں سینئر نائب صدر ناصر حمید، CTO منتظر مہدی، چیئرپرسن پاک روبینہ نظر سلہری اور چیف انجینئر ٹیپا عبدالرزاق نے خصوصی شرکت کی۔ لاہور چیمبر میں ہونے والے اجلاس میں چیئرمین سٹی ڈسٹرکٹ لائنز 1 کمیٹی اور صدر انجمن تاجران لاہور مجاہد مقصود بٹ نے شہر کی مارکیٹس اور بازاروں کے مسائل پر بریفنگ دی۔ CTO سید منتظر مہدی نے کہا کہ ٹریفک پولیس سے متعلقہ مسائل کو
حل کیا جائے گا۔ تاجر برادری ٹریفک پولیس سے تعاون کرے۔ نائب صدر لاہور چیمبر طاہر منظور نے کہا کہ ٹریفک مسائل کی سب سے بڑی وجہ تجاوزات ہیں۔ اس موقع پر مرکزی جنرل سیکرٹری اور پاکستان انجمن تاجران عبدالرزاق ببر، صدر بادامی باغ سٹیل مارکیٹ شیخ حیدر حسین گروپ، چیئرمین فیروزپور روڈ انڈسٹریز میاں عبدالرزاق سمیت اسسٹنٹ کمشنر سٹی فیضان احمد نے بھی شرکت کی۔ جشن آزادی بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کے میچ میں سابق ڈی سی لاہور مدثر ریاض ملک اور رانا عرفان کی جوڑی نے ڈی آئی جی جہاں زیب نذیر اور ملک نوید کی جوڑی کو مات دے دی۔ سرکاری افسران سمیت مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد کے مابین جشن آزادی بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کے مقابلے زور و شور سے جاری ہیں۔ جمعرات کے روز کھیلے گئے میچ میں سابق ڈی سی لاہور مدثر ریاض ملک اور رانا عرفان پر مشتمل جوڑی نے سخت مقابلے کے بعد ڈی آئی جی جہاں زیب نذیر اور ملک نوید کی جوڑی کو سخت مقابلے کے بعد ایک کے مقابلے میں 2 سیٹ سے مات دے کر میچ اپنے نام کر لیا۔ جشن آزادی ویمنز کرکٹ میچ میں لاہور کالج فوومن یونیورسٹی نے ساگا سپورٹس کو 40 رن سے شکست دے دی۔ لاہور کالج فوومن یونیورسٹی گراؤنڈ میں کھیلے گئے میچ میں لاہور کالج نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 88 رنز بنائے۔ جواب میں ساگا سپورٹس کی ٹیم 48 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ سیکرٹری سپورٹس اینڈ یوتھ افیئر فواد ہاشم ربانی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ایڈیشنل سیکرٹری سپورٹس ماریا طارق اور ڈپٹی سیکرٹری ایڈمن اشرف گجر بھی ان کے ہمراہ تھے۔ سیکرٹری سپورٹس نے کہا کہ سپورٹس ڈپارٹمنٹ ویمن سپورٹس کے فروغ کے لیے لاہور فار کالج یونیورسٹی کے ساتھ مل کر مزید کام کرے گا۔ میچ کے بعد مہمان خصوصی فواد ہاشمی ربانی نے کھلاڑیوں میں انعامات بھی تقسیم کیے۔ ابھی آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، سینٹرل پنجاب سٹی کرکٹ ایسوسی ایشن میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے کھلاڑیوں کا تربیتی کیمپ شروع ہو چکا ہے۔ 4 روزہ کیمپ میں سینٹرل پنجاب کے 35 کھلاڑی حصہ لے رہے ہیں۔ کامن سینٹر LCCA گراؤنڈ میں لگائے گئے 4 روزہ کیمپ میں سینٹرل پنجاب کے 35 کھلاڑی حصہ لے رہے ہیں۔ سینٹرل پنجاب کے ہیڈ کوچ سابق ٹیسٹ کرکٹر عبدالرزاق کیمپ کی نگرانی کر رہے ہیں، جبکہ سابق ٹیسٹ کرکٹر ہمایوں فرحت اور سابق انٹرنیشنل کرکٹر اکرم رضا بھی ٹریننگ کیمپ میں معاون کوچز کی حیثیت سے خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ کیمپ کے دوران کھلاڑیوں کی تکنیکی خامیوں کو دور کرنے پر کام کیا جائے گا۔ ہیڈ کوچ سینٹرل پنجاب عبدالرزاق کا کہنا ہے کہ کیمپ سے کھلاڑیوں کی کارکردگی میں مزید نکھار آئے گا اور جو کھلاڑی باصلاحیت ہوں گے ان پر مزید کام کر کے مستقبل کے لیے تیار کیا جائے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے